الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين صدر محفل حضرت قبلہ سائیں پیر سید نصیر الدین شاہ دامت برکات مرالیہ دیگر سادات کرام علماء اعظم اے مجھا پیارا دوستو بزرگو بھائرو اللہ جے در تے دعا ہے رب کریم اہل دل درویش فقیر حاجی احمد خان جے مزار جے متعلق رحمتوں وسائے ایک صالح مرد ہوئیو اللہ وارن جو عاشق ہوئیو رب انہیں کے پانچے پیارے کامل ولی جے قدمن میں جائے رہے جس ہوجے انہیں جے بچن کے انہیں جے گھرانے کے انہیں جے پویر کے جے کہ ہر سال انہیں جے عیسیٰ علیہ ثواب جے لائے ہی سونی محفل سجائندہ ہیں اللہ کریم ہن پاک محفل جے صدقے مرحوم جا درجہ بلند کندو ای محفل ملہائن وارن جے رزق میں عزت میں دین میں مال میں رب شل برکتوں عطا فرمائیں دو اللہ جے کامل ولی اللہ جے صالح بانے حضرت سید جڑیل شاہ رحمت اللہ علیہ جو آستانو محرم جو مہینو سید جی صدارت ایں تو عاشقن جو اجتماع دل چوے تھی تاں کہ سیدن جو شان بدایا مدینے وارے سائیں دے گھرانے جو شان بدایا مصطفیٰ کریم جے آل جی عظمت بیان کیا سبحان اللہ گھٹ دا جو اللہ کدو سدائیں سکھیا ہوں داو جن کے اللہ زبان دنیا سو تا دل کھولے چوے سبحان اللہ ہتھ متھے کرے چو سبحان اللہ اللہ مدینوں نے کاری دعا اللہ جے پاک کلام مجھا جے کا آیت سگوری مو تلاوت کئی انہیں میں کریم رب فرمایو انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت اللہ ایہوئی چاہے تو اللہ جو ایہوئی ارادو آ رب جی ایہائی چاہتے مرضی آ کہڑی اے نبی جا اہل بیتو تمہاں کان ہر ناپاکائی کے دور کرے تمہاں کے پاکن پاک بڑھائے چاہے تمہاں کے ایڑو پاک بڑھائے جو نہ تمہاں میں کو عیب ہجے نہ کمی ہجے نہ کجی ہجے اللہ جو یہ ارادہ ہوا تو جیڑو نبی پاک آ انہیں جے گھرانے کے بھی یہ پاک ہیں پاک ہیں پاک
اللہ جو قرآن ہانے جکو اللہ ارادو کروانا انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون اللہ جنے کو ارادو کروا چوندو تھی پاو واشے تھی پوندی سبحان اللہ جی چوندو اے زمین و آسمان ٹھائی روے چے کن تھی پو ہر شے ٹھئی پئی سج ٹھیا چنڈ ٹھیا زمین آسمان فلک فرش عرش کرسیوں قلم روگے لفظ کن اللہ جے کو ارادو کرے جیے چاہے یہ تھی پوے خیر پروارو جیے چاہے کدے تھے کدے نہ تھے تمہاں جیے چاہیو تھا کدے تھیندو کدے نہ تھیندو پر اللہ جی ذات جو شانہ جیے چاہیندو آئیے تھی پوندو آئیے رب فرمایو تو ماں رب تو چاہیا مجھو ارادو آ تو نبی دے گھرانے کے پاک بنایا کوئی رب جیے چاہیو تو مصطفیٰ جو گھرانو پاک تھی ویو قیامت تائیں مجھے مدینے والے سائیں جے گھرانے جے پاکائی جو رب قرآن میں اوئے اعلان لکھی جلی ہانے جے کرے ہیں نبی جے گھرانے میں پاک نبی جے آل میں اطرت ذریت میں حضور جے گھرانے میں کہیں کہ کمی نظر اچھے کہیں کہ عیب نظر اچھے تو ایو انہیں جے اکھ جو پھیرا انہیں جے عقل جو پھیرا انہیں جے سمجھ جو پھیرا اللہ جے قرآن میں کو بھی شک نائے رب جے فرمان میں پکیں یقین اج کترا اڑا کم ظرف کم بخت بلکہ یہ چواں بدبخت جن کے نبی دے گھرانے میں نقط چینو تھا کن نبی دے پاک گھرانے جا عیب تھا گولن معاذ اللہ استغفر اللہ نبی دے گھرانے میں عیب نہ ہے عیب آہے تو تمہیں آجو مصطفیٰ دے پاک گھرانے کے دوئے مصطفیٰ جو گھرانو آئینے وانگورا آئینے میں ہر کہیں گے پانچی صورت نظر ہی دیا دیکھے سٹھا ہے نو ان کے سٹھا ہی نظر ہی دی دیکھے مٹھا ہے نو ان کے مٹھا ہی نظر ہی دی یہ انہیں جلا تو چوان تھا اجو ہکڑا ایڑا مانو آئینے سدائن بھی مسلمان تھا پڑھن بھی کلمو تھا سدائن بھی مصطفیٰ جا امتی تھا چون جاد امام حسین باقی ہوئیو لٹیرو ہوئیو نا حقتے ہوئیو یزید حقتے ہوئیو تو کہ یزید جی اگوانی مبارک ہوجے اسا جو اگوان آئے تو حسین سن اسا بس دعا تھا گرو تو جے کو جے جی اگوانی قبول کرے تو اللہ انہیں کے قیامت میں انہیں سا گھر اتھارے تو یزید سا اتھ جائے ہی خیر پروارا عاشق سونے حسین سا گھر آہے نا یا دعا تمہاں جی بھی تمنا آہے نا ہتھ یہ کھڑو جو دنیا نسے تھے سب حسینی عاشق بیٹھا ہے جو تو کھوڑ ایڑا برساتی ڈیڈر نکری پیا ہے میہ وسندوان دا ڈیڈر چھلانگ لگائے ٹران ٹران کندہ ہے وہ مٹھا ایڑا برساتی ڈیڈر کھوڑ نکتا ہے پر انشاءاللہ انشاءاللہ ہی عاشقن جی جماعت قائم ای دائما مصطفیٰ جے آل جا حبدار چو صلی اللہ علیکہ یا وسلم علیکہ یا حبیب اللہ صلی اللہ جتری جماعت آئے تو آواز نہ تو بدھا چو صلی اللہ
انم بس صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سبحان اللہ مجھے سونے حبیب مدینے والے سائیں جو کچھ حدیثوں بدایا ہے چودہ